तुम्हारे वास्ते घर छोड़ दूं क्या, ये नौजवानों की तर्जुमानी कर रहे थे अजीज नबील साहब। बूढ़ों को थोड़ा कम मुस्कुराना होगा इस पर। गरज के दस्तार पाके खुश है बहुत ये ज़हीन शख्स। आज का ये कामयाब शेर देखें कि दस्तार पाके खुश है बहुत ये ज़हीन शख्स, उसको खबर नहीं है कि शानों से सर गया। दुनिया जिन मरहलों से गुजर रही है, जिन हादसों से नज़दीक है, कहीं ना कहीं शायर अपनी बात कहते कहते उन रास्तों तक पहुंच ही जाता है। मुझे याद आया कि सयाद तो इम्कान सफ़र काट रहा है, कि सयाद तो इम्कान सफ़र काट रहा है, अंदर से भी कोई मेरे पर काट रहा है। कि सयाद तो इम्कान सफ़र काट रहा है, अंदर से भी कोई मेरे पर काट रहा है। और कातिल को कोई कत्ल के आदाब सिखाए, कातिल को कोई कत्ल के आदाब सिखाए, दस्तार के होते हुए सर काट रहा है। कि कातिल को कोई कत्ल के आदाब सिखाए, दस्तार के होते हुए सर काट रहा है। आइए अब मैं जिस एतमाद और यकीन के साथ आवाज़ दे रहा हूँ महाराष्ट्र अकोला से पहली बार आपके दयार में हाजिर होने वाले शायर नईम फराज, और मुझे यकीन है कि नईम फराज का लहजा और उनका कलाम, उनके अंदाज़ फ़िक्र, उनका तख़य्युल और उनकी आवाज़ पहली बार इस एडिटोरियम में गूंजेगी, लेकिन उनका एक एक शेर जागता हुआ शेर है, जिंदा शेर है। ज़ोरदार इस्तकबाल करें जनाब नईम फराज साहब का, जो महाराष्ट्र अकोला से तशरीफ़ लाएँ आपके दयार में पहली बार, लेकिन आपको महसूस होगा कि बार बार आप इन्हें सुनते रहेंगे, इनकी आवाज़। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, सदर मुशायरा की इजाज़त से मेरे करम फरमा डॉक्टर नवाज़ देवबंदी साहब की दुआएं चाहता हूँ, और बग़ैर किसी तमहीद के आपकी बाज़ौक़ समातों से जुड़ने की कोशिश करता हूँ। मतला यूं कहा है, कहाँ से आए हो तुम ये सवाल अच्छा है। क्या बात। कहाँ से आए हो तुम ये सवाल अच्छा है, तगाफुल आपका मेरा ख्याल अच्छा है। तगाफुल आपका मेरा ख्याल अच्छा है। और ये शेर दोस्तों बतौर ख़ास कि तगाफुल आपका मेरा ख्याल अच्छा है, ज़मीर बेच के शोहरत कमाने वाले सुन, ज़मीर बेच के शोहरत कमाने वाले सुन, तेरे उरूज से मेरा ज़वाल अच्छा है। अरे क्या बात, अरे क्या बात, वाह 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 वाह, अरे क्या बात है, वाह वाह। ज़मीर बेच के शोहरत कमाने वाले सुन, तेरे उरूज से मेरा ज़वाल अच्छा है। एक मतला, एक शेर फिर पढ़िए उससे, बाबा ज़मीर बेच के शोहरत कमाने वाले सुन, तेरे उरूज से मेरा ज़वाल अच्छा है। एक मतला यूं कहा है दोस्तों कि लकीरें खींच के क्या क्या वो कागज़ पर बनाता है, लकीरें खींच कर क्या क्या वो कागज़ पर बनाता है, तेरा दीवाना तेरे हुस्न का पैकर बनाता है। तेरा दीवाना तेरे हुस्न का पैकर बनाता है। और बिना गहनों के रुखसत हो गई लख्ते जिगर उसकी, बिना गहनों के रुखसत हो गई लख्ते जिगर उसकी, अमीरों के लिए जो कीमती जेवर बनाता है। बिना गहनों की रुखसत हो गई लख्ते जिगर उसकी, अमीरों के लिए जो कीमती जेवर बनाता है। चलो चलो उस शख्स की हिम्मत की हम भी दाद ही दे लें, चलो उस शख्स की हिम्मत की हम भी दाद ही दे लें, समुंदर के किनारे रेत का जो घर बनाता है। चलो उस शख्स की हिम्मत की हम भी दाद ही दे लें, समुंदर के किनारे रेत का जो घर बनाता है। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। एक मतला, एक शेर यूं भी आपकी बाज़ौक़ समातों के हवाले के हिस्से में
آج تک میرے خوشیاں نہیں رہی، آہا، حصے میں آج تک میرے خوشیاں نہیں رہی، قسمت بھی ویسے مجھ پہ مہربان نہیں رہی، آہا، قسمت بھی ویسے مجھ پہ مہربان نہیں رہی، اور تقدیر کا لکھا ہی کہیں گے اسے جناب، آہا، تقدیر کا لکھا ہی کہیں گے اسے جناب، خوشیاں قریب آئی تو پھر ماں نہیں رہی۔ ارے بہت بہت شکریہ۔ ارے بابا بابا، ایک مطلع آپ کی بعض اوقات سماعتوں کے حوالے۔ وہ شجر کاٹے گئے ہیں گاؤں میں، اچھا شعر ہے بابا بابا، وہ شجر کاٹے گئے ہیں گاؤں میں، وہ شجر کاٹے گئے ہیں گاؤں میں، وہ شجر کاٹے گئے ہیں گاؤں میں، فیصلے ہوتے تھے جن کی چھاؤں میں، فیصلے ہوتے تھے جن کی چھاؤں میں۔ بہت بہت شکریہ حاضرین، شکر گزار ہوں آپ کی محبتوں کا۔ ایک مطلع اور چند اشعار آپ کی بعض اوقات سماعتوں کے حوالے۔ وہ شجر کاٹے گئے ہیں گاؤں میں، وہ شجر کاٹے گئے ہیں گاؤں میں، فیصلے ہوتے تھے جن کی فیصلے ہوتے تھے جن کی چھاؤں میں، واہ واہ واہ، فیصلے ہوتے تھے جن کی چھاؤں میں۔ ایک مطلع چند اشعار۔ رنج و الم سے رشتہ میرا جوڑ کر گیا، کیا بات ہے، رنج و الم سے رشتہ میرا جوڑ کر گیا، ظالم ذرا سی بات پہ دل توڑ کر گیا، کیا بات ہے، کیا بات ہے، ظالم ذرا سی بات پہ دل توڑ کر گیا۔ اور یہ شعر بھی بطور خاص۔ اللہ جانے پھولوں سے کیا بیر تھا اسے، آہا، اللہ جانے پھولوں سے کیا بیر تھا اسے، کانٹوں پہ جو لبوں کے نشان چھوڑ کر گیا، کانٹوں پہ جو لبوں کے نشان چھوڑ کر گیا، اور دیکھے تو کوئی اس کے تغافل کی شوخیاں، دیکھے تو کوئی اس کے تغافل کی شوخیاں، وہ خواب میں بھی آیا تو منہ موڑ کر گیا، وہ خواب ارے شعر پھر پڑھو، واہ واہ، یہ شعر اور پڑھو پڑھو، وہ خواب میں بھی آیا تو منہ موڑ کر گیا، پھر پڑھے نہیں، بہت بہت شکریہ دوست۔ نہیں دوبارہ شاید اچھا پڑھیے، دیکھے تو کوئی اس کے تغافل کی شوخیاں، وہ خواب میں بھی آیا تو منہ موڑ کر گیا، وہ خواب میں بھی آیا
تو منہ موڑ کر گیا. ایک مطلب چند اشعار یوں ملاحظہ کریں. مسکن اضطراب لکھ دینا, مسکن اضطراب لکھ دینا, دل کو خانہ خراب لکھ دینا, دل کو خانہ خراب لکھ دینا. ڈاکٹر صاحب کوئی پوچھے کہ زندگی کیا ہے, کوئی پوچھے کہ زندگی کیا ہے, ایک دیوانے کا خواب لکھ دینا, کیا بات, ایک دیوانے کا خواب لکھ دینا. گر وضاحت غزل کی کرنی ہو, گر وضاحت غزل کی کرنی ہو, ان کا عہد شباب لکھ دینا, ان کا عہد شباب لکھ دینا. ایک مطلع چند اشعار اس کے بعد اجازت. تشنگی دل کی میرے اور بڑھانے والے, تشنگی دل کی میرے اور بڑھانے والے, تشنگی دل کی میرے اور بڑھانے والے, کیا ملا تجھ کو میری نیند اڑانے والے, کیا ملا تجھ کو میری نیند اڑانے والے, کیا ملا تجھ کو میری نیند اڑانے والے. اور دوستو یہ شعر بطور خاص جس کے لیے غزل کہی گئی. تاج رکھا ہے زمانے نے سروں پر ان کے, تاج رکھا ہے زمانے نے سروں پر ان کے, تاج رکھا ہے زمانے نے سروں پر ان کے, تھے جو استاد کے جوتوں کو اٹھانے والے, تھے جو استاد کے جوتوں کو اٹھانے والے, تھے جو استاد کے جوتوں کو اٹھانے والے, تاج رکھا ہے زمانے نے سروں پر ان کے, تھے جو استاد کے جوتوں کو اٹھانے والے, تھے جو استاد کے جوتوں کو اٹھانے والے. اور دوستو بالکل سچا شعر آپ کی باذوق سماعتوں کے حوالے. امن اور پیار کی باتیں تھی لبوں پر جن کے, امن اور پیار کی باتیں تھی لبوں پر جن کے, امن اور پیار کی باتیں تھی لبوں پر جن کے, تھے وہی لوگ میرے گھر کو جلانے والے, تھے وہی لوگ میرے گھر کو جلانے والے. امن اور پیار کی باتیں تھی لبوں پر جن کے, تھے وہی لوگ میرے گھر کو جلانے والے, تھے وہی لوگ میرے گھر کو جلانے والے.
اور بجھتے بجھتے بھی جلانے کا ہنر رکھتے ہیں، بجھتے بجھتے بھی جلانے کا ہنر رکھتے ہیں، اے چراغوں کو ہواؤں سے ڈرانے والے، اے چراغوں کو ہواؤں سے ڈرانے والے۔ حرف آخر کے طور پر ایک مطلع دو شعر، اس کے بعد اجازت۔ جانو اس پر کبھی واہرو تو سہی، جانو اس پر کبھی وارو تو سہی، اپنے دل کو کبھی ہارو تو سہی، اپنے دل کو کبھی ہارو تو سہی۔ ڈاکٹر صاحب رنگ عالم بدل ہی جائے گا، رنگ عالم بدل ہی جائے گا، اپنا کردار سنوارو تو صحیح، اپنا کردار سنوارو تو صحیح۔ اور یہ شعر بطور خاص، کیا بات، معرفت تم کو بھی ہوگی حاصل، معرفت تم کو بھی ہوگی حاصل، نفس امارہ کو مارو تو صحیح، نفس امارہ کو مارو تو صحیح، جانو اس پر کبھی وارو تو صحیح۔